खबर शामिल करते हैं। अटक के ब्यूरो चीफ तौकीर अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक पिंडी गैब बढ़ती हुई आबादी के साथ जहां इदारे अपनी कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए दिन रात कोशिश में लगे रहते हैं, तो वहां पर एक इंतहाई अहम महकमा वापदा जो ट्रांसफार्मर खराब होने की सूरत में 4 से 5 दिन लगा देता है, जबकि नॉर्मल फॉल्ट आने की सूरत में पूरे शहर की बिजली 5 से 6 घंटे गायब कर दी जाती है। जबकि नए कनेक्शन लगाने में भी कई माह दफ्तर के चक्कर काटना पड़ते हैं, तब जाकर मीटर लगाया जाता है। जब दफ्तर से मालूमात की गई तो इनका कहना था कि हमारा काम करने वाले के मुतादिद अमले अहलकार रिटायर्ड हो चुके हैं, जबकि महकमे ने कोई नया अमला नहीं रखा, जिसकी वजह से जो अहलकार हैं वो अपनी ड्यूटी दे रहे हैं। अहलियाना इलाका ने अरबाब इख्तियार और सोए हुए MNA से मुतालबा किया है कि सारिफीन की तादाद 100 गुना बढ़ चुकी है, जिसकी वजह से नई सब डिवीजन खोलें ताकि नया स्टाफ भी उसमें हो और काम में भी आसानी हो सके। इन ख्यालात का इजहार तहफ़्फ़ुज़ अवामी हकूक़ कमेटी पिंडी गैब के मेंबरान ने मकामी सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए किया। उनका मज़ीद कहना था कि कंज्यूमर्स की तादाद 43,000 से तजावज़ कर चुकी है, जिसकी वजह से सब डिवीज़न का क़याम बहुत ज़रूरी हो चुका है। मकामी नुमाइंदों समेत अरबाब इख्तियार को चाहिए कि वो जल्द अज जल्द सब डिवीज़न का क़याम अमल में लाएं ताकि कंज्यूमर के मुश्किलात का हल बर वक्त किया जा सके। खबर शामिल करते हैं। डेरा इस्माइल खान ब्यूरो चीफ एहसानुल्लाह मरवत की रिपोर्ट के मुताबिक DPO डेरा अब्दुल रऊफ बाबर कैसरानी का DSP CTD मोहम्मद अदनान खान के हमरा दौर अफ्तादा चेक पोस्टों का मुआयना, सूरत हाल का जायजा, सिक्योरिटी प्लान तैयार करने की हदायत। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर डेरा अब्दुल रऊफ बाबर कैसरानी ने थाना यॉर्क की पुलिस चेक पोस्ट चोंडा और थाना डेरा टाउन की पुलिस चेक पोस्ट अब्बा शहीद का दौरा किया और सूरत हाल का जायजा लिया। इस मौका पर DSP PCTD मोहम्मद अदनान खान भी इनके हमरा थे, जिन्होंने चेक पोस्टों के बारे में DPO डेरा को ब्रीफ किया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर डेरा ने चेक पोस्ट पर मौजूद अमले से भी मुलाकात की और मसाइल से आगाही हासिल की और चेक पोस्टों का जामिया सिक्योरिटी प्लान भी फौरी तौर पर तैयार करने की हदायत। रिपोर्ट कर रहे हैं लियाकत अली डोम की। असिस्टेंट कमिश्नर बख्तियाराबाद का अचानक मेन रोड और मेन बाजार का दौरा, गिरां फरोशी और नाकिस सफाई पर मुताद्दिद दुकानदारों और होटल मालिकान पर हजारों रुपए जुर्माने आयद कर दिए गए। तफसीलात के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर बख्तियाराबाद कैप्टन मोहम्मद अवैस चौधरी ने अचानक मेन बाजार और मेन रोड का दौरा किया। दौरे के मौके पर तहसीलदार मीर मोहम्मद अनवर जतोई भी इनके हमरा थे। उन्होंने नाकिस सफाई और गिरां फरोशी पर मुताद्दिद दुकानदारों पर जुर्माना आयद कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अवैस चौधरी ने यूटिलिटी स्टोर का भी दौरा किया, जहां पर उन्होंने रिकॉर्ड चेक किया। इस मौका पर उन्होंने कहा कि रमजानुल मुबारक के मुकद्दस महीने में शहरियों को रिलीफ पहुंचाने की भरपूर कोशिश करेंगे। गिरां फरोशी किसी सूरत कबूल नहीं। उन्होंने दुकानदारों को हदायत जारी करते हुए कहा कि इंसानी सेहत के साथ खेलने की इजाज़त किसी को नहीं दी जाएगी। दुकानदार हजरात मुकर्ररा रेट पर अशिया खुर्दनोश फरोख्त करें। नर्खनामे की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। खबर शामिल करते हैं आप प्लस न्यूज HD के रिपोर्टर डॉक्टर मलिक मोहम्मद हसन ओभाया की रिपोर्ट के मुताबिक गर्देजी मार्केट गिलगिश्त में डकैती की वारदात, ज्वेलर की दुकान की वारदात अवाम ने नाकाम कर दी। 3 डाकू गिरफ्तार, 1 फरार हो गया। डाकुओं की फायरिंग से 1 मुलाजिम और राहगीर मौका पर दम तोड़ गया। डाकुओं के पास असलहा था। अवाम ने डाकुओं को भी जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया। अवाम ने गर्देजी चौक 6 नंबर चौक ब्लॉक कर दिया और CPO मुल्तान से मुतालबा किया है कि SHO गिलगिश्त को मुअत्तल किया जाए, क्योंकि रोजाना की बुनियाद पर वारदातें होती हैं। मुल्तान पुलिस थाना गिलगिश्त की भारी नफरी मौका पर पहुंच आई और तीनों डाकुओं को अपनी हिरासत में ले लिया और अपनी कार्रवाई शुरू कर दी। फरार डाकू को भी थाना गिलगिश्त की पुलिस जल्द से जल्द गिरफ्तार कर लेगी। मुल्तान के CPO साहब ने मौका पर पहुंचकर अवाम से वादा किया है कि मुल्जिमों को इबरतनाक सजा मिलेगी। अब इन मुल्जिमों का पता नहीं चला कि ये डाकू कहां के हैं। खबर शामिल करते हैं ओकाड़ा से हमारे तहसील रिपोर्टर मेहर अब्दुल रहमान मंगन की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा में माह रमजानुल मुबारक में महंगाई का जिन बेकाबू हो गया। हर चीज महंगे दामों फरोख्त, रोटी की कीमत 20 रुपए और फ्रूट सब्जी की कीमत को भी पड़ लग गए। खरबूजा रमजानुल मुबारक से पहले 120 और रमजानुल मुबारक में 200, सेब पहले 250 और अब 400 तक पहुंच गए। इंतजामिया खामोश। इसमें मिली भगत समझे या इंतजामिया की नाअहली। अवाम का वज़ीर आला पंजाब और कमिश्नर साहब से जल्द अज जल्द नोटिस का मुतालबा।
خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور کے علاقے چنی گھوٹ سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد آصف کی رپورٹ کے مطابق شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے۔ نوش کی ہیڈ کوارٹر ایم آئی پلاٹون کے نائب صوبیدار محمد اسلم اور جمعہ فوجی پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک گزشتہ روز نوش کی ہیڈ کوارٹر ایم آئی پلاٹون کے نائب صوبیدار محمد اسلم حرکت قلب بند ہونے سے انتقال کر گئے۔ نماز جنازہ ان کی آبائی شہر چنی گوٹ ادا کی گئی، جس میں فوجی افسران، سیاسی سماجی شخصیات اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی، جس کے بعد ایم آئی پلاٹون کے نائب صوبیدار محمد اسلم کو پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ اس موقع پر پاک فوج کے دستے نے قبر پر سلامی دی اور گارڈ آف آنر پیش کیا۔ شہید کے نماز جنازہ میں پاک فوج کے اعلیٰ افسران سمیت سیاسی شخصیات اور سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ پاک فوج کی طرف سے شہید کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں سبی سے ہمارے رپورٹر اعجاز بلوچ کی رپورٹ کے مطابق سبی گورنمنٹ آف بلوچستان چیف سیکرٹری بلوچستان جناب عبدالعزیز عقیلی کے احکامات کی روشنی میں ڈپٹی کمشنر سبی منصور احمد قاضی کی سربراہی میں اسسٹنٹ کمشنر سبی علی شاہ عباس کی نگرانی میں سرکاری ریٹ پر آٹے کی فراہمی جاری ہے۔ یاد رہے کہ آٹے کے بحران کے پیش نظر ڈپٹی کمشنر سبی اور اسسٹنٹ کمشنر سبی کی ذاتی دلچسپی اور کوششوں سے سبی کے عوام کو ریلیف دینے کے لیے 20 کلو آٹے کے تھیلے پر 1000 روپے سے زائد کی سبسڈی دی گئی۔ عوام کی مشکلات کا بخوبی ادراک ہے، جنہیں حل کرنے کے لیے حکومت بلوچستان اور ضلع انتظامیہ سبی کوشاں ہیں۔ عوام کو بھرپور ریلیف فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہے ہیں تاکہ مہنگائی سے عوام زیادہ متاثر نہ ہو۔ اسسٹنٹ کمشنر سبی۔ خبر شامل کرتے ہیں سبی سے ہمارے رپورٹر اعجاز بلوچ کی رپورٹ کے مطابق سبی ڈپٹی کمشنر سبی جناب منصور احمد قاضی صاحب کی ہدایات پر اسسٹنٹ کمشنر سبی علی شاہ عباسی صاحب کی سربراہی میں پرائز کنٹرول کے حوالے سے تحصیلدار سبی زابر علی ڈوم کی رسالدار لیویز محمد عارف مری کی جانب سے کارروائیاں عمل میں لائی گئیں۔ رمضان المبارک میں زائد قیمتیں وصول کرنے اور ریٹ لسٹ آویزہ نہ کرنے پر کئی دکانوں کو بھاری جرمانہ کیا گیا۔ گراں فروشوں کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا۔ خصوصاً رمضان کے مہینے میں روزانہ کی بنیاد پر اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں کی چیکنگ جاری رکھی جائے گی۔ گورنمنٹ آف بلوچستان اور ضلع انتظامیہ سبی کی اولین ترجیح ہے کہ رمضان المبارک میں عوام کو سستے داموں اشیاء کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ آٹا، چینی، گھی، گوشت، دودھ، دہی اور دیگر ضرورت کی قیمتوں پر کڑی نظر رکھی جائے گی۔ ضلع بھر کے گراں فروشوں اور ذخیرہ اندوزوں کے خاتمے کے لیے بھرپور کارروائیاں جاری ہیں۔ دکاندار یقینی بنائیں کہ ریٹ لسٹ ہر دکان پر آویزہ ہوگی اور اسی ریٹ پر اشیاء کی فروخت ہوگی۔ ضلع انتظامیہ سبی کی جانب سے عوام کو ریلیف دینے کے حوالے سے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، عوامی حلقوں نے ان کو سراہا اور اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ اب خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے آپلس نیوز ایچ ڈی کے نمائندہ خصوصی رائے مجاہد بشیرہ کی رپورٹ کے مطابق ساہیوال ایجوکیشنل ٹرسٹ کے بورڈ آف گورنرز کا اجلاس ڈی پی ایس کے نئے راوی کیمپس کے تعمیراتی منصوبے اور دیگر ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ۔ ٹرسٹ کے چیئرمین کمشنر ساہیوال ڈویژن شعیب اقبال سعید نے اجلاس کی صدارت کی۔ ایڈیشنل کمشنر کوآرڈینیشن سیکرٹری ٹرسٹ شفیق احمد ڈوگر، ڈپٹی کمشنر ساہیوال اکرام الحق، ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ قیوم قدرت، پرنسپل بریگیڈیئر سید انوار الحسن کرمانی اور بورڈ ممبران پروفیسر قمرالزمان خان، شیخ محمد یونس، ستارہ امتیاز، چودھری سلطان محمود اور سید افتخار حسین شاہ نے بھی شرکت کی۔ کمشنر شعیب اقبال سید نے راوی کیمپس کے بوائز سیکشن کی نئی عمارت کی تعمیر مکمل ہونے پر اطمینان کا اظہار کیا اور امید ظاہر کی کہ نئے تعلیمی سال سے شروع ہونے والی کلاسز سے اسکول پر داخلوں کا بے پناہ دباؤ کم ہوگا۔ انہوں نے راوی کیمپس کے لیے نئے بھرتی ہونے والے اساتذہ کی عملی تربیت کرانے کی بھی ہدایت کی تاکہ وہ بہتر طریقے سے بچوں کو تعلیم فراہم کر سکیں۔ انہوں نے اسکول کے جاری ترقیاتی منصوبوں کے لیے خصوصی فنڈ ریزنگ اقدامات اٹھانے اور اس سلسلے میں اسکول کے پرانے طلباء و طالبات کی مدد حاصل کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے ڈی پی ایس میں آٹزم کا شکار بچوں کی خصوصی کلاس شروع کرنے کے امکانات کا جائزہ لینے کی بھی ہدایت کی تاکہ ان بچوں کو بھی تعلیم کے یکساں مواقع فراہم کیے جا سکیں۔ خبر شامل کرتے ہیں اوسطا محمد سے آپلس نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف محمد زمان پندرانی کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر نصیر آباد عائشہ زوہری نے کہا ہے کہ ماہ سیام میں لوگوں کی خدمت کرنا ہی عین عبادت ہے۔
غریب اور نادار لوگوں کو اشیاء خورد و نوش کی فراہمی کے لیے ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا تاکہ غریب عوام کی مشکلات کا تدارک کیا جا سکے۔ نصیر آباد میں مخیر حضرات کو چاہیے کہ وہ غریب اور نادار افراد کی خدمت میں اپنا فریضہ ادا کریں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے قطر چیریٹی کی جانب سے 500 مستحق خاندانوں میں راشن تقسیم کرنے کے موقع پر بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ ڈپٹی کمشنر نصیر آباد عائشہ ظہری نے کہا کہ قطر چیریٹی کی جانب سے مستحق خاندانوں میں راشن تقسیم کرنا خوش آئند اقدام ہے۔ نصیر آباد میں سیلاب کی وجہ سے لوگوں کو کافی نقصان پہنچا ہے، اس لیے ان کٹھن حالات میں ہم سب کو ایک قوم ہونے کا ثبوت دینا ہوگا۔ اپنے ارد گرد رہنے والے غریب اور نادار لوگوں کی خدمت میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا ہوگا تاکہ ان کی مشکلات میں کمی واقع ہو سکے۔ عائشہ ظہری نے کہا کہ ان مشکل حالات کا ہمیں مقابلہ کرنا ہوگا۔ ماہ سیام ہمیں صبر اور استقامت کا درس دیتا ہے، اس لیے ہمیں بھوکے پیٹ لوگوں کی خدمت کرنی ہوگی۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں ماہ سیام کے احکامات پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔